बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, खुश आमदीद। दोस्तों, बाज़ औक़ात इंसान इंतहाई मजबूर हो जाता है। वो अपने हालात से तंग होकर किसी को अपने हालात से आगाह करना चाहता है, लेकिन वो नहीं जानता कि जब वो अपने दुख बयान कर रहा होता है तो बिला इरादा ही उसके मुंह से गीबत ज़दा अल्फाज निकल जाते हैं। मगर क्या इंसान ये सोचता है कि जो अल्फाज उसके मुंह से निकले हैं उन पर इसकी कितनी सख्त पकड़ होगी? आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे शख्स के इबरतनाक अंजाम के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने मस्जिद में बैठकर गीबत की और फिर कई दिनों बल्कि महीनों तक एक दर्दनाक अजाब से दो चार रहा। आप भी अगर जानना चाहते हैं कि वो शख्स कौन था और उसने मस्जिद के अंदर बैठकर ये काम क्यों किया और इसको जो इबरतनाक सजा मिली वो क्या थी, तो हमारी वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन प्रेस कर दें ताकि मजीद हैरत अंगेज और मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, हमारे समाज में गीबत आम है। छोटी से छोटी तकलीफ पर भी हम एक इंसान की घंटों बुराई करते हैं और जा बजा मुख्तलिफ लोगों से उसकी गीबत करके दिल की भड़ास निकालते हैं। कुछ लोगों की जिंदगी का मकसद ही दूसरों की गीबत करना है। इस मामले में औरतें मर्दों से कहीं आगे हैं। हमें जान लेना चाहिए कि गीबत का अंजाम बहुत ही बुरा और भयानक है। हैरत की बात है कि बहुत से लोग दिन भर गीबत करते हैं और गीबत क्या है, इसका अंजाम क्या है, जानते ही नहीं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम जानते हो गीबत क्या है? सहाबा ने अर्ज किया, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा अपने भाई का तज़किरा करना ऐसी बात से जो उसे नापसंद है। एक सहाबी ने अर्ज किया, अगर मेरे भाई में वो बात हो जो मैं कहूँ तब भी ये गीबत है? आपने फरमाया, अगर उसमें वो बात है जो तुम कह रहे हो तो यकीनन तुमने उसकी गीबत की, और अगर उसमें वो बात नहीं है जो तुम कह रहे हो तो यकीनन तुमने उस पर बहतान लगाया। इस हदीस की रोशनी में किसी आदमी का उसकी पीठ के पीछे नापसंदीदा तज़किरा करना, वो तज़किरा हुआ उसकी बुराई, मालो दौलत, खानदान, औसाफ, गुर्बत व नादारी, तमस्खर या दीनो दुनिया से मुताल्लिक किसी सबब से हो, सारी बातें गीबत के जुमरे में आती हैं। हम गीबत करने वाले एक शख्स का वाकया बताने जा रहे हैं। एक शख्स जो मस्जिद में जाता है तो क्या देखता है कि वहां बैठे तमाम अशखास इबादत की बजाय बातों में मसरूफ थे। वो शख्स भी वहां बैठ गया और बातों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। अब कुछ देर के बाद उसने महसूस किया कि बातों से हटकर लोग दूसरों की गीबत जोई करना शुरू हो गए हैं। उसको ये बात सख्त नापसंद आई कि मस्जिद में बैठकर गीबत की जाए। वो सोचने लगा कि लोग एक दूसरे से बदसन हैं, तभी एक दूसरे की गीबत में मुब्तला हैं, क्योंकि गीबत के असबाब में एक सबब बदजनी है। आदमी दूसरों के बारे में बुरा गुमान करके उसकी गीबत शुरू कर देता है, जबकि अल्लाह ताला हमें किसी के मुतालिक बुरा गुमान करने से मना करता है। अक्सर गीबत के पीछे बुग़्ज़ व हसद काम करता है। दूसरों की नेमत और उसकी दुनियावी या दीनी शान व शौकत से जल भुन कर लोगों के सामने उनकी गीबत किया करता है। इस्लाम ने हमें हसद करने और किसी से बुग़्ज़ रखने से मना किया है। इसी तरह दूसरों का खामखा मजाक उड़ाना और किसी दूसरे को गैरों के सामने बेवजह जलील और रुस्वा करना भी गीबत का सबब है, और ये सबब बड़े गुनाह का बाइस है। उस शख्स ने सोचा कि बेहतर यही है कि मैं इस मजलिस से उठकर चला जाता हूँ। इस्लाम हमें अपनी ज़बान और हाथ के शर से दूसरों को महफूज रखने का हुक्म देता है। कहा जाता है कि अगर बुराई देखो तो उसे हाथ से रोको, अगर लड़ने की हिम्मत नहीं है तो फिर ज़बान से ही मना फरमा दो, वरना उस जगह से ही उठकर कहीं चले जाओ जहां बुराई हो रही हो। वो शख्स भी वहां से उठकर बाहर चला गया। वो शख्स कौन था और जब वो दोबारा उस मजलिस में आया उसके साथ वहां क्या हालात पेश आए कि उसको गीबत जैसे कभी फेल को अंजाम देना पड़ा। ये सब हम आपको आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं। कहा जाता है कि कुछ लोग दूसरों को गीबत करता देखकर वो भी गीबत शुरू कर देते हैं। ऐसे में हमें गीबत वाले माहौल से दूर रहना चाहिए
اور مقدور بھر چغلخوروں کی اصلاح بھی کرنی چاہیے۔ اس لیے تو وہ شخص مجلس سے ہی اٹھ کر چلا گیا تھا۔ پھر اس کے بعد تھوڑی دیر بعد اسے خیال آیا کہ ہو سکتا ہے اب وہاں مسجد میں غیبت کا موضوع ختم ہو چکا ہو اور وہاں پر اچھی، مفید اور کرامت باتیں ہو رہی ہوں۔ یہ بات سوچ کر اس نے دوبارہ سے مسجد کا رخ کیا۔ وہاں دوبارہ پہنچا تو کیا دیکھتا ہے کہ لوگ ادھر ادھر کی جرنل باتوں سے مشغول ہیں۔ اس نے خدا کا شکر ادا کیا اور ان کی گفتگو میں شامل ہو گیا۔ اسی طرح کچھ وقت گزرا تو ماحول میں پھر ایک عجیب سی تبدیلی آئی۔ وہاں پر چغلخوری اور غیبت کا آغاز ہو گیا۔ اب کی باری وہ شخص خود پر قابو نہ رکھ پایا اور غیبت کی اس محفل میں شریک ہو گیا، یعنی کہ وہاں پر جو باتیں ہو رہی تھیں وہ انہیں سننے میں مصروف ہو گیا اور ان کی باتوں میں دلچسپی لینے لگا۔ اسی طرح اس کی زبان سے دو چار الفاظ غیبت کی صورت میں ادا ہو گئے۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ غیبت کے بھی اسباب ہیں۔ کچھ تو غصے کی حالت میں ایک انسان دوسرے انسان کی غیبت کرتا ہے۔ بعض اوقات لوگوں کی دیکھا دیکھی اور دوستوں کی حمایت میں غیبت کی جاتی ہے۔ جب انسان کو خطرہ ہو کہ کوئی دوسرا آدمی میری برائی بیان کرے گا تو اس کو دوسرے لوگوں کی نظروں میں گرانے کے لیے اس کی غیبت کی جاتی ہے۔ اسی طرح کسی جرم میں دوسرے کو شامل کر لینا حالانکہ وہ شامل نہ تھا، یہ بھی غیبت کی ایک صورت ہے۔ اس کے علاوہ فخر بھی غیبت کا سبب بنتا ہے۔ جب دوسرے کے عیوب و نقائص بیان کرنے سے اپنی فضیلت ثابت ہوتی ہو، وہ شخص وہاں دوسروں کی دیکھا دیکھی غیبت میں مبتلا ہو گیا تھا۔ دوستو، یہاں پر ہم ایک حدیث کا حوالہ دیکھ کر واقعہ بیان کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب میں معراج کو گیا تو جہنم کے مناظر میں یہ دردناک منظر بھی دیکھا کہ ایک جماعت کے ناخن تانبا کے ہیں جن سے وہ اپنے چہروں اور سینوں کو نوچ رہے ہیں۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے تھے اور ان کی آبرو ریزی کرتے تھے، یعنی کہ غیبت کرتے تھے۔ اب ہم اس شخص کا نام بتاتے ہیں۔ اس کا نام ربیع تھا اور وہ اللہ کے نیک بندے تھے۔ اللہ کے نیک بندے سے یہ گناہ سرزد ہوا تو سنیے کہ اللہ نے ان کو کس دردناک عذاب میں مبتلا کیا۔ جب وہ اس مجلس سے گھر آئے اور رات کو سوئے تو خواب میں ایک انتہائی سیاہ فام آدمی کو دیکھا جو ایک بڑی تشت میں اس کے پاس گوشت لے کر آیا۔ جب اس نے اسے غور سے دیکھا تو معلوم ہوا کہ وہ خنزیر کا گوشت ہے، اور وہ سیاہ فام آدمی اس سے کہہ رہا تھا کہ خنزیر کا گوشت کھاؤ۔ ربیع نے کہا، میں مسلمان ہوں، خنزیر کا گوشت کیسے کھاؤں؟ اس سیاہ فام نے جواب دیا کہ یہ تمہیں کھانا پڑے گا۔ پھر زبردستی اس گوشت کے ٹکڑے ربیع کے منہ میں ٹھونسنے لگا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ ربیع منع کرتا جاتا تھا اور وہ ٹھونستا جا رہا تھا، یہاں تک کہ ربیع کو متلی اور قح آنے لگی، مگر وہ ٹھونستا جا رہا تھا۔ پھر اسی اذیت کی حالت میں ربیع کی آنکھ کھل گئی۔ جب بیدار ہونے کے بعد ربیع نے کھانے کے وقت کھانا کھایا تو خواب میں جو خنزیر کے گوشت کا خواب اور بدبودار ذائقہ تھا، وہ ذائقہ اس کو اپنے کھانے میں محسوس ہوا، اور 30 دن تک ان کا یہ حال رہا۔ جس وقت بھی وہ کھانا کھاتا تو ہر کھانے میں خنزیر کے گوشت کا بدترین ذائقہ اس کے کھانے میں شامل ہو جاتا، اور اس واقعے سے اللہ تعالیٰ نے اس پر متنبع فرمایا کہ ذرا سی دیر میں مجلس میں غیبت کی تھی، اس کا برا ذائقہ 30 دن تک محسوس کرتے رہو گے۔ دیکھا ذرا سی غیبت کا کس قدر دردناک انجام ہوا۔ سوچیں، ہم جو ہمہ وقت دوسروں کی برائیوں میں مصروف رہتے ہیں، ہمارا انجام آخرکار کیا ہوگا؟ انسان کو ہمیشہ کوشش یہی کرنی چاہیے کہ جتنا بھی ہو سکے غیبت جوئی سے دور رہے، خود کو بار بار یاد دلائے کہ اللہ تعالیٰ نے غیبت سے منع فرمایا ہے۔ ذکر الہی میں مشغول رہنا اور نماز میں خشوع خضوع کی کیفیت اپنائے رکھنے سے بھی غیبت کی نوبت نہیں آتی۔ انسان کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ غیبت کرنے والا شخص اپنی نیکی بھی اس شخص کو دے دیتا ہے جس کی وہ غیبت کرتا ہے۔ لہٰذا یہ تصور ملحوظ خاطر رہنا چاہیے کہ روز قیامت میرے پاس کیا نیکیاں رہ جائیں گی۔ جو لوگ دوسروں کی غیبت کرتے ہیں ان کے لیے قیامت کے دن دردناک عذاب ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں غیبت سے بچائے، آمین۔ دوستو، آج کی ویڈیو کیسی لگی لائک کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا ہرگز نہ بھولیں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو دیر کس بات کی، ہمارے چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل بٹن پریس کر دیں
تاکہ مفید اور معلومات سے بھرپور ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار بھی کریں اور آپ کس موضوع پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں اس سے بھی ہمیں آگاہ کریں۔ ہماری ٹیم پوری کوشش کرے گی کہ آپ کے بتائے گئے موضوع پر ویڈیو تیار کر کے آپ کے لیے پیش کی جا سکے۔ بہت جلد ایک نئے عنوان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔